गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल फिक्शन नॉवेल्स बाय रिहाम राइट्स। उम्मीद है गाइस आज की एपिसोड आप सब लोगों को पसंद आएगी, सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड लाइक माय चैनल। कमेंट में लाजमी बताइएगा कि आज की एपिसोड आप सब लोगों को कैसी लगी। चलिए हम टाइम ज़ाया किए बगैर आज के एपिसोड की तरफ बढ़ते हैं। दश्ते जुनून किस नंबर 45 अज कलम बाय रिहाम राइट्स। अहान खानजादा की गाड़ी अपनी मखसूस रफ्तार से इस्लामाबाद की सड़क पर रवां थी। गाड़ी में इस वक्त एक सर्द खामोशी गूंज रही थी। दो दिलों की धड़कनें एक ही लय पर धड़कने की बजाय बिल्कुल खामोश बेगानगी अपनाए हुए थी। मिनाल के चेहरे पर इस वक्त बेहद खामोशी झलक रही थी। वो बिल्कुल संजीदगी से कार से बाहर के मनाजर देखने में खुद को गुम कर चुकी थी, मगर दिल में एक तूफान बरपा था। वो मजीद उस की मोहब्बत और दीवानगी भरी बातें संभाल नहीं पा रही थी। वो चाहे उसके साथ जैसा भी रवैया अपनाए हुए थी, मगर दिल आज भी उसी शख्स के लिए धड़कता था और उस शख्स को मजीद टूटता हुआ देखना नहीं चाहती थी। वो अपने रवैये से जिस तरह उसके साथ पेश आती थी, ये सिर्फ उसका दिल ही जानता था। अपने मन पसंद मर्द को इस तरह अजियत से दो चार करना कैसा मुश्किल बड़ा मराहल था, ये कोई इस वक्त मिनाल इकरार शाह से पूछता, मगर वो गुजरी बातें बुला नहीं पा रही थी। वो इन्हीं सोचों में गुम संजीदगी से खिड़की से बाहर देख रही थी। अहान खान ने उसके चेहरे पर एक कर्ब महसूस किया था। वो इन आंखों में अपने लिए मोहब्बत साफ देख सकता था, मगर वो इन रवैयों को भी समझता था। वो जानता था कि इन रवैयों की असल वजह क्या है। उसे सिर्फ परसों का इंतज़ार था। वो अब उसकी ये गलत फहमियाँ सिर्फ उसका महरम बनकर ही दूर कर सकता था। वो उसे अपने सीने में छुपाना चाहता था, उसकी कुर्बत को महसूस करना चाहता था। इस नाजुक वजूद ने उसे किस तरह के जज्बों से हलकान किया था, ये सिर्फ वही जानता था। नहीं, वो मजीद खुद को रोक नहीं पा रहा था, मगर वो अभी सिर्फ महरम बनकर ही उसे महसूस करना चाहता था। उसे बताना चाहता था कि वो उसके लिए क्या है। उसने फिर से एक भरपूर नज़र पास बैठी अपने मताए जान पर डाली थी। वो इस वक्त ब्लैक चादर में खुद को पूरी तरह से कवर किए संजीदगी से बैठी थी। आहान की मौजूदगी से बिल्कुल बेनियाज वो उसकी मोहब्बत भरी निगाह के लिए तड़प रहा था। वो मोहब्बत के मामले में इतनी जालिम क्यों थी? क्यों वो अपनी मोहब्बत को इस तरह छुपाए बैठी थी? आहान ने एक अजियत भरी निगाह उसे देखते ध्यान ड्राइविंग की तरफ दोबारा किया था। वो उसे एक इम्पोर्टेंट मीटिंग के लिए अपनी एक बहुत ज़रूरी फ़ाइल ऑफिस से उठानी थी, जिस पर वो रात को वर्क करने का इरादा रखता था। ये जहन में आते ही उसने गाड़ी का मोड़ अपने ऑफिस की तरफ मोड़ा था। ठीक 10 मिनट बाद वो खान इंडस्ट्री के बाहर अपनी गाड़ी रोक चुका था। चौकीदार ने अहान खानजादा को देखते सर के इशारे से सलाम किया था और गेट का दरवाज़ा जल्दी से खोला। अहान ने अपनी गाड़ी जैसे ही ऑफिस के गेट के अंदर इंटर की, मिनाल अपनी सोचों से बाहर आई थी। उसने एक हैरानगी भरी निगाह उस पर डाली थी। उसकी आंखों की हैरानगी पढ़ते अहान ने वजाहत की, मुझे अपनी एक इम्पोर्टेंट फाइल ऑफिस से चाहिए, तुम मेरा गाड़ी में इंतज़ार करो। अहान ने संजीदगी से जवाब दिया। मिनाल ने अपना सर इस बात पर हिलाया था। अहान गाड़ी से उतरते तेज कदमों से बिल्डिंग के अंदर दाखिल हुआ था। उसे गए 10 से 15 मिनट हो चुके थे। इस दौरान मिनाल को गाड़ी में एकदम से घुटन महसूस हुई थी। खिड़कियों के शीशे भी फुल कवर में बंद थे। वो ताज़ा हवा लेने के ख्याल से गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल आई थी। चौकीदार इस वक्त गेट पर पहरा देते अपनी आंखों को बामुश्किल खोलता बंद करता नींद में झूल रहा था। वो नाइट ड्यूटी पर था और उसकी ड्यूटी ख़त्म होने में 10 मिनट रह गए थे, क्योंकि दूसरे गार्ड ने आने में देर कर दी थी। मिनाल ने एक नज़र उसे देखते अपने कदम बाहर की तरफ बढ़ाए। इस वक्त आसपास कोई भी नहीं था। हल्की हल्की बारिश हनूज बरस रही थी। उसे इन बारिश की हल्की रिमझिम से एकदम खुशगवारियत का एहसास हुआ था। वो इन बूंदों को महसूस करती मजीद बाहर की तरफ बढ़ गई। वह ऐसे ही बारिश को एंजॉय करती ऑफिस से काफ़ी दूर निकल आई थी और इसे इस बात का एहसास तक नहीं हुआ था। ऑफिस की दीवारों के साथ साथ बड़ी तादाद में शेड्स बने हुए थे। मिनाल अभी बारिश को मज़ीद एंजॉय करती कि उसे करीब से हंसी की आवाज़ सुनाई दी थी।
کوئی عجیب سی مردانہ ہنسی تھی۔ اس نے سامنے کی طرف نگاہ کی تو سامنے سے اسے 3 لڑکوں کا گروپ نظر آیا جو اسے گہری بے باک نگاہوں سے تکتے گٹیا ہنسی ہنس رہے تھے۔ اسے اب ایک دم سے احساس ہوا تھا کہ وہ آفس سے کافی دور نکل آئی ہے۔ وہ لڑکے ابھی بھی اس کی طرف دیکھ کر ہنس رہے تھے اور اپنی گھٹیا نظروں سے اسے ابھی بھی دیکھ رہے تھے۔ منال کے ہوش اب صحیح معنوں میں اڑے تھے۔ وہ آوارہ لڑکے اب اس کی طرف اپنے قدم بڑھا رہے تھے۔ منال نے بھاگنے کے لیے قدم پیچھے کی طرف بڑھائے تو ان میں سے ایک لڑکا تیز قدموں سے منال کی طرف بڑھتے اس کی چادر سے پکڑتے اسے اپنی طرف کھینچ چکا تھا۔ چھوڑو مجھے، منال نے اس سے اپنا بازو چھڑواتے اس کے آگے منت کی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو سیلاب کی مانند ایک دم سے برس پڑے تھے۔ وہ آہان کو آواز دینا چاہتی تھی مگر اس کی اپنی آواز بھی حلق میں دب چکی تھی۔ وہ اس صورتحال سے کافی ڈر چکی تھی۔ وہ لڑکا اب اس کی چادر اس کے وجود سے جدا کرتے اس کے پاس پھنکارا تھا۔ بی بی آج کی رات ہمیں اپنی غربت سے بخش دو، آج کے سہانے موسم میں اپنے بدن کا ذائقہ چکھنے کا موقع دو، ہم تمہیں خوش کر دیں گے۔ وہ لڑکا کافی گھٹیا الفاظ بول رہا تھا۔ اس کے اس قدر گھٹیا الفاظ سنتے منال کو اس پر غصہ آیا تو اس نے اپنے ہاتھ کا استعمال کرتے اسے ایک زوردار تھپڑ مارا۔ چٹاخ! اس نے تھپڑ اپنی طرف سے کافی زور سے لگایا تھا۔ وہ لڑکا اس اچانک حملے پر ایک دم سے لڑکھڑایا۔ وہ لوگ پہلے ہی ڈرنک شدہ تھے۔ اپنی اس قدر انسلٹ پر اس نے اس کی چادر ایک جھٹکے سے اس کے وجود سے کھینچ ڈالی۔ یو آر بچ! تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے تھپڑ لگانے کی؟ ابھی میں تمہیں بتاؤں گی کہ اصل میں ہاتھ کیسے لگاتے ہیں۔ اس نے منال کی چادر اس کی پہنچ سے دور کرتے کافی دور پھینک دی۔ اپنے جسم کو اس طرح بے پردہ دیکھتے منال نے اپنے سینے پر اپنے دونوں بازو رکھے تھے۔ پیچھے کھڑے 2 لڑکوں میں سے ایک لڑکے نے بھی اپنا حصہ ڈالتے اسے پشت سے پکڑا تھا۔ وہ اس سے اپنا آپ چھڑوا رہی تھی، چیخ چلا رہی تھی مگر تھپڑ والے لڑکے کو اس وقت صرف اپنا بدلہ لینا تھا۔ وہ اسے اپنے قریب کرتے ہوئے اس کے ہونٹوں پر جھکنے ہی والا تھا کہ منال نے ایک دم سے اس کے پیٹ پر زوردار مکہ جڑا تھا۔ وہ اور اسی طرح اپنی پشت پر کھڑے لڑکے کو بھی اپنا پورا زور لگاتے پیچھے دھکیلا اور آفس کے گیٹ کی طرف بھاگنے لگے۔ وہ تینوں لڑکے بھی اسے بھاگتا دیکھ کر اس کی طرف بڑھے تھے۔ منال بھاگتے ہوئے جلدی سے گیٹ کے اندر داخل ہو گئی۔ وہ اس وقت بنا چادر اور بنا کسی دوپٹے کے تھی۔ وہ بھاگتے ہوئے جیسے ہی بلڈنگ کے اندر داخل ہوئی، سامنے سے ایک مضبوط سینے سے ٹکرائی تھی۔ اس کی خوشبو پہچانتے ہی اس نے جلدی سے اپنا چہرہ اس کے سینے میں چھپایا اور اپنے بازوؤں کا اثار اس کی پشت کے گرد باندھا تھا، جو ابھی فائل ہاتھ میں پکڑے بلڈنگ کے باہر آیا تھا۔ منال کو اس حال میں دیکھتا ایک دم شوق میں تھا مگر جیسے ہی اس کی نظر پیچھے سے آتے 3 لڑکوں پر پڑی تو وہ ایک پل میں ساری صورتحال سمجھ چکا تھا۔ منال کا اس طرح بنا چادر کے بھاگ کر اس کے سینے سے لگنا اور ان 3 لڑکوں کا اس کے پیچھے آنا ساری صورتحال سمجھا رہا تھا۔ اس کی آنکھیں ایک دم سے لال پڑی تھیں، ہاتھ کی مٹھیاں بھینچی تھیں۔ اس نے اپنے سخت بازوؤں کا احسار منال کے گرد باندھتے اسے تحفظ کا احساس دلایا تھا۔ منال اس کے سینے سے لگے زور زور سے رو رہی تھی۔ آہان! ان لوگوں نے میری چادر کھینچی، مجھے بے پردہ کیا ہے، وہ روتے ہوئے مسلسل یہی کہہ رہی تھی۔ آہان نے ایک دم غصے سے اسے اپنے سینے سے جدا کرتے اپنے پشت کے پیچھے چھپایا۔ منال روتے ہوئے اس کی پشت پر اپنا سر رکھ چکی تھی اور ایک دم غصے سے ان کی طرف بڑھا تھا۔ اس کو اس قدر غصے سے اپنی طرف بڑھتا دیکھ وہ تینوں گھبرا گئے تھے مگر ان میں سے ایک شیر بنتا اس کے مقابلے کے لیے آگے بڑھا تھا۔ اسے اپنے آگے بڑھتا دیکھ آہان نے اس کی گردن سے اسے دبوچ کر اس کا سر اپنی گاڑی کے بونٹ پر دے مارا تھا۔ اس کے سر سے خون ایک دم فوارے کی شکل میں نکلا تھا۔ وہ مسلسل اس کا سر گاڑی پر زور زور سے مار رہا تھا۔ وہ جیسے ایک دم سے پاگل ہوا تھا۔ اسے اپنی پشت پر ایک گھونسے کا احساس ہوا۔ اس نے اپنی لال آنکھوں سے پیچھے مڑ کر دیکھا تو دوسرا لڑکا شاید اپنے دوست کو بچانے کی وجہ سے اس بپھرے شیر سے ٹکرا رہا تھا۔ آہان نے اپنے ہاتھ کا مکہ بناتے اس کی پسلیوں پر دے مارا تھا۔ اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھے وہ زمین پر گر پڑا تھا۔ سالو حرامزادو! تم لوگوں کی ہمت کیسے ہوئی میری عورت پر بری نظر ڈالنے کی؟ آج میں تم لوگوں کی آنکھیں نکال دوں گا، جن آنکھوں سے تم لوگوں نے میری عورت پر گندی نظر ڈالی۔ ان ہاتھوں کو توڑ ڈالوں گا جس نے اس پاکیزہ وجود کو اپنے گندے لمس سے چھوا ہے۔ وہ
مسلسل اس لڑکے کے پیٹ پر اپنی بھاری بوٹوں کی ضرب لگا رہا تھا۔ دور کھڑا تیسرا لڑکا تھر تھر کانپ رہا تھا۔ وہ شاید زندگی میں پہلی بار اس قدر جنونی مرد کو دیکھ رہا تھا۔ وہ اپنی جان بچانے کی خاطر گیٹ کی طرف بھاگا تو ہان نے جلدی سے آگے بڑھتے اس کی ٹانگ پر اپنے بھاری بوٹ سے زوردار ضرب لگائی تھی۔ وہ لڑکا بھی ایک دم اوندے منہ زمین پر گرا تھا۔ اب وہ اس تیسرے لڑکے کی حالت بگاڑ رہا تھا اپنے جنون سے۔ تم لوگوں کی ہمت کیسے ہوئی کہ وہ احان خانزادہ کی عزت پر بری نظر ڈالیں؟ اس نے ایک خونخوار نظر منال شاہ پر بھی ڈالی تھی جو مسلسل روتے ہوئے اسے خود کے لیے لڑتے دیکھ رہی تھی۔ اس کی ایک نظر میں کیا نہیں تھا، غصہ، رنج، سب کچھ تباہ کرنے کی طاقت۔ وہ بھی اس کے جنونی روپ سے ڈر چکی تھی اور اب مزید رونا شروع ہو چکی تھی۔ احان نے ایک نظر اس پر ڈالتے واپس اس تیسرے لڑکے کی طرف دیکھا جو ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ رہا تھا۔ مجھے جانے دو پلیز، میں نے تو اسے چھوا تک نہیں تھا۔ وہ لڑکا گڑ گڑاتے ہوئے تقریباً رو ہی پڑا تھا۔ پاس اس کے ساتھی پڑے بھی کرا رہے تھے۔ اس کی چادر کس نے کھینچی تم تینوں میں سے؟ کس نے جرأت کی اسے بے پردہ کرنے کی؟ درمیان والا لڑکا ایک دم سے لال پیلا پڑا تھا کیونکہ اس کی چادر کھینچنے والا تو وہی تھا۔ تو تیسرے لڑکے نے اس درمیان والے آدمی کی طرف اشارہ کیا تھا۔ احان نے ایک زوردار ضرب پھر اس کے پیٹ پر ماری تھی اور غصے سے بڑھتے اپنی گاڑی کا دروازہ کھولتے اپنی پسٹل نکالی تھی اور اس درمیان والے لڑکے کے دونوں ہاتھوں پر فائر کیا تھا۔ اب تو ساری زندگی کسی اور عورت کو ہاتھ نہیں لگا سکے گا۔ جب تم اپنے ہاتھوں کی طرف دیکھو گے تو تجھے ضرور یاد آئے گا کہ تو نے ان ہاتھوں سے کسے چھوا تھا۔ شی از مائن، شی از اونلی مائن، وہ بس میری ہے۔ وہ اگر خود کو بھی ہاتھ لگائے تو اس خانزادے کو منظور نہیں تو تم سالوں کی ہمت کیسے ہوئی میری محبت، میری عورت کو چھونے کی؟ وہ لڑکے اب اتنے دردناک مار سے تقریباً بے ہوش ہو چکے تھے۔ احان نے ایک دم غصے سے دہاڑتے ہوئے چوکیدار کو آواز لگائی تھی۔ چوکیدار بھی یہ ساری صورتحال دیکھ چکا تھا اور وہ بھی احان خانزادہ سے کافی ڈر چکا تھا۔ اس کے ایک دم غصے سے بلانے پر وہ بھاگتے ہوئے اس کی طرف بڑھا۔ احان نے چوکیدار کو ان لڑکوں کے وجودوں کو باہر پھینکنے کا حکم دیتے منال کی طرف غصے سے بڑھا تھا۔ اسے اپنی طرف غصے سے بڑھتا دیکھ وہ ایک قدم پیچھے بڑھا چکی تھی۔ احان نے غصے سے اس کی کلائی سے پکڑتے اسے گاڑی کے اندر تقریباً پٹکنے کے انداز میں پھینکا تھا اور خود ڈرائیونگ سیٹ کی طرف بڑھتے گاڑی زن سے بھگا گیا۔ فجر اپنے کمرے کی کھڑکی میں کھڑی باہر لون میں دیکھ رہی تھی۔ پتہ نہیں اس کا دل کیوں بے چین ہو رہا تھا۔ ارشمان اسے بتا کر اس سے اجازت لے کر گیا تھا لیکن نہ جانے کیوں اس میں یہ احساس بڑی زور سے پنپ رہا تھا کہ ارشمان نے اس کو شاپنگ کے لیے نہیں پوچھا، نہ ہی اس نے کوئی ایکسائٹمنٹ دکھائی تھی ولیمے کو لے کر کہ فجر کو کس کلر کا یا کس ڈیزائن کا ڈریس پہننا چاہیے۔ نگہت بیگم نے بہت اصرار کیا تھا کہ وہ بھی منال اور حالے کے ساتھ جا کر اپنے ولیمے کا ڈریس لے لیکن اس نے منع کر دیا تھا۔ آغا خان نے تو کل کا ولیمہ رکھا تھا لیکن گھر کی خواتین نے اصرار کیا تھا کہ گھر پر ہی چھوٹا سا مہندی کا فنکشن رکھا جائے جس میں فجر حالے کو بھی ہلدی اور مہندی لگائی جائے گی اور تھوڑا سا ہلا گلا کیا جائے، اس لیے ولیمے کی ڈیٹ ایک دن آگے رکھ دی گئی تھی۔ فجر اضطرابی کیفیت میں کمرے میں کب سے چکر لگا رہی تھی، اب تو چل چل کر اس کی ٹانگیں بھی شل ہو چکی تھی۔ اس نے کل رات سے ارشمان کو میسیجز کیے ہوئے تھے جن کا ابھی تک کوئی جواب نہیں آیا تھا، اس لیے اس کا دل بری طرح سے کھٹا ہو رہا تھا ارشمان کو لے کر کہ اس کو کوئی بھی خوشی نہیں ان کے ولیمے کی۔ ٹھیک ہے، جب ان کو پرواہ نہیں تو میں کیوں اپنی جان ہلکا کر رہی ہوں؟ فجر نے فون غصے سے بیڈ پر پھینکتے کہا تھا۔ وہ اس طرح کی انسان بالکل بھی نہیں تھی کہ کسی سے جیلس ہوتی یا احساس کمتری کا شکار ہوتی کیونکہ اس کو ہمیشہ ہی سب کچھ ملا تھا، لیکن آج نہ جانے وہ کیوں احساس کمتری کا شکار ہو رہی تھی۔ شاید اس کے پریگننسی موڈ سوئنگ تھے جو اسے خود کی کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اس کو 5واں مہینہ لگ چکا تھا اور اب تو ہلکا ہلکا پیٹ بھی نظر آنے لگا تھا۔ اب کال بھی کریں گے تو نہیں اٹھاؤں گی۔ فجر فون دوبارہ ہاتھ میں پکڑتی اس کو بند کرتی دوبارہ سے بیڈ پر پھینک چکی تھی۔ فجر بیڈ پر بیٹھ کر بک پڑھنے کی دوبارہ کوشش کر رہی تھی لیکن اس کا ذہن بار بار شاپنگ کی طرف ہی جا رہا تھا۔ حاکم خان اس وقت اپنی بڑی سی حویلی کے ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھا کھانا
सामने रख कर बैठा था। वो पिछले आधे घंटे से बिना खाने को हाथ लगाए बस उसको घूर रहा था। कल रात अचानक ही हाकम खान की तबीयत खराब हुई थी और वो अपने कमरे में बेहोशी की हालत में पड़े रहे थे। सुबह जब मुलाजम उनको खाने के लिए बनाने गए थे तो तभी वो जल्दी से डॉक्टर को बुला कर लाए थे। तेज बुखार की वजह से वो गुनूदगी की हालत में था। अब उनकी तबीयत थोड़ी बेहतर हुई थी तो वो बाहर आए थे। सारी उम्र पैसे और रुतबे के पीछे भागते भागते वो जान ही ना सके थे कि उन्होंने ना सिर्फ खुद के लिए बल्कि अपने इर्द गिर्द रहने वाले लोगों के लिए भी तन्हाई मुकद्दर बना दी थी। आज इस बड़ी हवेली में जहाँ हर तरह की नेमत मौजूद थी तो अब उसमें रहने वाला कोई नहीं था। आज हाकम खान को बड़ी शिद्दत से ये एहसास हो रहा था कि शायद वो कभी ऐसे ही पड़े पड़े मर जाएंगे और किसी को कोई खबर नहीं होगी। इस बात ने उनको बहुत डरा दिया था। काश मैं दौलत के पीछे भागने की बजाय अपने अपनों की मोहब्बत कमाता तो आज मुझसे खुश नसीब कोई ना होता। उनकी लापरवाहियों और बुरे कामों ने उनके बेटे को उनसे छीन लिया था। कभी कभी जब सब कुछ हमारे इर्द गिर्द होता है तो हम उन चीज़ों का ख्याल रखना भूल जाते हैं, बुरे और अच्छे की तमीज़ करना भूल जाते हैं और समझते हैं कि हमारे पास सब कुछ है और अब हम खुद ही अपने खुदा हैं। बेशक अल्लाह गुनहगारों की रस्सी लंबी करता है, लेकिन जब वो खींचता है तो सज़ा मिलने पर इंसान तड़प पड़ता है। यही हाल हाकम खान का था। अपनी अना, गुरूर और बदईमानों से उन्होंने अपने लिए अकेलापन खरीद लिया था। दीन खान, इधर आओ। हाकिम खान ने खाने को पीछे करते अपने मुलाजिम को आवाज़ दी थी। जी खान, क्या हुक्म है? दीन खान ने जल्दी से हाजिर होते पूछा। गाड़ी तैयार करवाओ, मुझे आगा खान की तरफ जाना है। हाकिम खान उसको हुक्म देते कमरे की तरफ बढ़ गए थे। बहुत से ऐसे गुनाह और गलतियां थी जिनका कफारा करने का हाकिम खान ने सोच लिया था। कल रात के बाद से हाकिम खान को लगने लगा था कि शायद अल्लाह ने उनको ये नया दिन इसलिए ही दिया कि वो अपने गुनाहों का कफारा अदा कर सके। अयान और हाले इस्लामाबाद के बंगले में पहुंच चुके थे। हाले ने गाड़ी से निकलकर बाहर कदम रखा ही था तो वो बंगले को देखकर मस्मराइज हुई थी। बेशक स्वाद की हवेली की तरह बड़ा और फैला हुआ नहीं था, लेकिन जदीद तर्ज अमल का बना हुआ था जो देखने वालों की आंखों को सैर करता था। लाला, हम वहाँ जाएं? शुजा ने गाड़ी से निकलकर लॉन की तरफ देखते हुए अयान खान से वहाँ जाने की इजाज़त मांगी थी। लॉन में लगे झूले को देखकर उसका दिल मचलने लगा था वहाँ बैठने को। अयान ने सर हिलाकर उसको जाने की इजाज़त दी थी और मुलाजिम को पास बुलाकर उसका ख्याल रखने की खास हदायत करता हाले को लिए अंदर की तरफ बढ़ा था। अहान ने गाड़ी में ही फ़ोन करके बता दिया था कि वो ऑफिस की तरफ जा रहा है तो वो बंगले में जाकर रेस्ट करें। 3 बजे के करीब वो शॉपिंग के लिए निकलेंगे, क्योंकि शॉपिंग करने के बाद वो दोबारा वहाँ से ही सीधा स्वाद के लिए रवाना होंगे। अयान और हाले कमरे में दाखिल हुए थे। कमरे को बिल्कुल ही सादा और नफीस तरीके से सजाया गया था। कमरे को सामान से बढ़ने की बजाय खूबसूरती से बेड, सोफे और ड्रेसिंग टेबल से सजाया गया था। हाले के लिए ये चीज़ें बिल्कुल ही नई थी। हाँ, कमरा बहुत प्यारा है। हाले ने बेड पर बैठते अपनी चादर उतार कर साइड पर रखते कहा था। हाँ, लेकिन मेरी जान से ज़्यादा प्यारा नहीं हो सकता। अयान ने भी उसके साथ ही बैठकर उसकी दुपट्टे से बेनियाज धड़कनों पर हाथ रखते कहा था, जबकि उसकी तारीफ और बाग जसारत पर हाले ने जल्दी से अपनी चादर पकड़कर दोबारा ऊपर लेनी चाहिए थी जब अयान ने उसकी चादर पकड़कर सोफे पर फेंकी थी। जाने मन, लाला ने हमें आराम करने को बोला है। आप तो सारे रास्ते सोती हुई आई हैं, लेकिन मैं ड्राइव करते करते बहुत थक चुका हूँ और अब ये अपनी थकन अपनी खानम पर उतारना चाहता हूँ। अयान ने उसको बेड पर लेटाते खुद भी कोहनी के बिल होते उसकी धड़कनों को दबाया था तो उसकी बात पर हाले का चेहरा सुर्ख हुआ था। उसकी आंखों का खुमार देखकर हाले के गले में गिल्टी उभर कर मद्दम हुई थी, जबकि अयान उसकी धड़कनों के रक्स को देखते बेकाबू हुआ था। अयान कमर के बिल लेटते हाले को अपने पेट पर बिठाता उसका चेहरा अपने चेहरे पर झुका गया था। हाले ने उसके कंधे पर हाथ रखकर मज़ाहमत करनी चाहिए थी जब अयान ने उसका हाथ अपने हाथ में लेते उसको मज़ीद अपने ऊपर झुकाते उसके लबों को अपनी गिरफ्त में लिया था। हाले की मज़ाहमत जारी थी, लेकिन अयान उसकी परवाह किए बगैर शिद्दत से उसके लबों को सक करता, एक हाथ से उसके थाइज़ पर रखता एक हाथ उसके थाइस पर रखता उसके थाइस को साथ साथ दबा रहा था। हाले इस अचानक हमले पर बस आंखें फाड़कर उसको देखते रह गए थे। अयान उसको समझने का मौका दिए बगैर उस
کہ لبوں کو تھوڑی دیر کے لیے آزاد کرتا ایک جھٹکے سے اس کی قمیض اتار گیا تھا۔ خان خود کو یوں دیکھ کر حالے نے بے یقینی سے اسے پکارا تھا۔ میری جان، کل ساری رات تمہیں سونے دیا تھا میں نے، اور راستے میں بھی تم سوتی ہوئی ہی آئی ہو، اس لیے بنا مزاحمت کیے میرا ساتھ دو۔ ایان نے خود کو بھی شرٹ کی قید سے آزاد کرتے دوبارہ سے حالے کو بیڈ پر لٹاتے اس پر سایہ فگن ہوا تھا۔ ایان اس کے لبوں کو چومتا، اب اس کی شہرک پر لب رکھتا حالے کو سسکیاں بڑھنے پر مجبور کر رہا تھا۔ حالے اس کی بات پر مزاحمت ترک کرتی بیڈ شیٹ کو اپنی مٹھیوں میں بھرتی اس کی شدت اپنی دھڑکنوں پر برداشت کرنے لگے تھے۔ ایان اب اس کے آخری پردے کو بھی اتارتا اس کی دھڑکنوں کی ساختوں کو اپنے لبوں میں دبانے لگا تھا۔ ایان نے اس کی ایک دھڑکن کو اپنے ہاتھ میں پکڑتے اور اس کی ساخت کو اپنے دانتوں سے کھینچتے خمار آلودہ آنکھوں سے حالے کی طرف دیکھا تھا، جو آنکھیں بند کرتی لب کاٹتی اپنی سسکیوں کو روکنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ پردے آہستہ آہستہ کر کے گرنے لگے تھے اور کمرہ ان کی بھاری ہوتی سانسوں اور سسکیوں سے گونجنے لگا تھا۔ دونوں کے جسم ایک دوسرے کی قربت میں پگھل رہے تھے، کمبل کے نیچے شدتیں زور پکڑ رہی تھیں اور سسکیاں بڑھتی ہی جا رہی تھیں۔ وہ دونوں مکمل ایک دوسرے کی قربت میں مدغم سکون کی وادیوں میں پہنچ چکے تھے، جہاں محبت بھری سرگوشیاں اور بے باک جسارتیں تھیں۔ امید ہے گائز آج کے ایپیسوڈ آپ سب لوگوں کو پسند آئی ہوگی، سو ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب اینڈ لائک مائی چینل۔ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں۔